आईजी मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। जज को कह रहा है ज़ेबा मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। लोगों के अंदर इंतशार फैलाता है और भाग जाता है। जलसे से ही कांपें इतनी टांग गई हैं, जैली एफआईआर दर्ज की। और टेररिज्म क्या किया कि इमरान खान ने कहा कि आईजी, डीआईजी और मैजिस्ट्रेट उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। राना सनाउल्लाह, अता तारड़, मरियम नवाज, इनकी बयानात, उन्होंने कहा हम आपके बच्चों को नहीं छोड़ेंगे, और उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई कभी। ये कौन सा लाडला है, इसको कौन सहूलत आज भी दे रहा है? कौन है जो आज भी इसको गिरफ्तार होने से बचा रहा है? ये डोरी कहीं और से हिल रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। पिछले कुछ अरसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत का अगर हम जायजा लें तो वोट बैंक के एतबार से काफ़ी उनको कामयाबियां हासिल हुई, अनएक्सपेक्टेड किस्म की। जैसा कि पीटीआई का एक इल्ज़ाम है कि पूरा सिस्टम इस वक्त उनके खिलाफ है। लेकिन कल एक इंतखाब कराची में हुआ, डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम के इंतकाल से खाली होने वाला हल्का NA 245, जहाँ पर भारी मार्जिन, और भारी मार्जिन भी ऐसा कि पीटीआई को वोट पड़े 29,475, जबकि उनके मुखालिफ थे MQM समेत तमाम PDM की जमातों की हिमायत, और उनको वोट पड़े तकरीबन 13,000 कुछ। बड़ा मार्जिन। ये भी बताया जा रहा है कि टर्न आउट बड़ा कम था, यानी बहुत कम लोग वोट डालने के लिए निकले, लेकिन बज़ाहिर लगता है कि जो निकले उन्होंने पीटीआई के लिए ही वोट दिया। इससे पहले पंजाब में भी आपको याद है, और हम अक्सर इसका जिक्र करते हैं कि ज़िमनी इलेक्शन में 15 सीटें जीत ली, जो सियासी मुबस्सिरीन का ख्याल था कि बहुत बड़ा अपसेट है, बड़ी कामयाबी है पीटीआई के लिए। लेकिन दूसरी तरफ पार्टी के सरबराह हों या दीगर रहनुमा अपने ही बयानात से न सिर्फ पार्टी का हाल बल्कि पार्टी का मुस्तकबिल भी खतरे में डाल रहे हैं। जैसा कि इमरान खान साहब कि पहले तो खान साहब के चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल साहब का मामला आप सब जानते हैं, उन्होंने एक गैर जिम्मेदाराना बयान दिया और ख़ुद पर बगावत का मुकदमा बनवा लिया। उसके बाद अब इमरान खान साहब हैं, उन्होंने मजिस्ट्रेट जिन्होंने रिमांड दिया था गिल साहब का और IG इस्लामाबाद, उनके नाम ले लेकर उनको धमकी दी। अपनी तकरीर में बराह रास्त उनके ऊपर एक तो पाबंदी लगवाई उन्होंने अपनी तकारीर के नशर होने पे, और दूसरा अपने ऊपर तौहीन अदालत और दहशतगर्दी का मामला मुकदमा भी बनवा लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो खातून मजिस्ट्रेट हैं ज़ेबा चौधरी, उनको धमकी देने पर आज की खबर यह है कि इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमे की समाअत होगी कल से। और हम ये प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि पीटीआई को जिन मुश्किल हालात का सामना है उसमें उनकी अपनी जिम्मेदार होने के सिवा और कैसे कोई और जिम्मेदार हो सकता है, क्योंकि बयानात तमाम उनके अपने हैं। दूसरी तरफ हुकूमत का दोहरा म्यार भी हर गुजरते दिन के साथ हमारे सामने आ रहा है। इस वक्त वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह हैं, जो कि ये तमाम इक़दाम कर रहे हैं, दहशतगर्दी का मुकदमा बन रहा है उनके बयानात के हवाले से इमरान खान या शहबाज गिल के। लेकिन जब अपोजिशन में थे और ख़ुद राना सनाउल्लाह साहब को मुकदमात का सामना था तो उस वक्त वो भी सरकारी अफसरान को धमकियाँ देते थे कि इमरान खान तो यहाँ से भाग जाएंगे, लेकिन आप ब्यूरोक्रेसी, आपके बच्चों ने तो यहीं पर रहना है, तो हम भी यहीं पर होंगे। तो और हुकूमत इसी तरीके से एक TV चैनल को बगैर ज़ाब्ते की कार्रवाई के बंद कर चुकी है, और वही तरीका अपनाया जा रहा है जिसकी मुखालफत की जाती थी आज़ादी इजहार के हवाले से। इन सारी चीज़ों को एक तरफ रखते हुए एक और मामला भी है जिसको हम ज़ेर बहस लाना चाहते हैं कि 2014 में आपको याद होगा धरने में इमरान खान साहब ने इससे कई ज़्यादा सख्त बातें की थी, सिविल नाफरमानी की कॉल दी थी, IG पुलिस को धमकियाँ, उस वक्त SSP के ऊपर तशद्दुद किया गया था, PTV के ऊपर हमला हुआ था, लेकिन नून लीग की हुकूमत आप सोचते होंगे उस वक्त भी थी, कुछ भी नहीं कर सकी। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज इत्तेहादी हुकूमत को ऐसी क्या सहूलत मैसर है कि बयान बाद में आता है और मुकदमा पहले बन जाता है। इन इशूज़ के ऊपर बात, और फिर कुछ फेस सेविंग के लिए मियां जावेद लतीफ़ साहब, जिनको आगाज़ में आपने सुन लिया, वो बयान दे देते हैं कि कौन है वो जो आज भी इमरान खान को गिरफ्तारी से बचा लेता है। तो ये कब तक गुड कॉप बैड कॉप चल सकता है? इन इशूज़ के ऊपर बात करने के लिए इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ उस्मान डार साहब, और तज्ज़ियाकार और माहिर कानून हैदर वहीद साहब भी हमारे साथ हैं, और नून लीग के नुमाइंदे भी थोड़ी देर में हमारे साथ होंगे, उनका मौक़िफ़ भी उनकी जमात के हिसाब से जानेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। डार साहब, आगाज़ में आपसे करती हूँ क्योंकि अब ये खबर है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इमरान खान साहब के हवाले से तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे जो उन्होंने बयान दिया था। ये कैसे जस्टिफाइड है कि आप सेशन जज का नाम लेके भी उनको कहें कि आपको हम देख लेंगे, IG का नाम लेके भी उनको आप कहें, और खुद ही कॉन्ट्रडिक्शन ये है कि कल खान साहब ने कहा कि उनको महकमों के अंदर से किसी ने बताया था कि अहकामात के पीछे कोई और है। तो ये इसको फिर अब इसका दिफा कैसे किया जा सकता है आप लोगों की तरफ से? देखिए, अब एक तो मैं मीडिया पे देख रहा हूँ, हमें ऐसा कोई नोटिस तो मसूल नहीं हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। जब आएगा फिर उसका पूरा मतन देखेंगे कि उसमें क्या चीज़ें हैं, फिर हमारी लीगल टीम प्रोसीड करेगी। देखिए, इमरान खान ने क्या कहा है? इमरान खान ने दो चीज़ें एड्रेस की हैं स्पीच में।
انہوں نے کہا ہے کہ جو آئی جی اسلام آباد یا ڈی آئی جی اسلام آباد ہیں 2 دن شہباز گل جسمانی ریمانڈ پہ ان کی تحویل میں تھا اور اس کے اوپر جسمانی تشدد ہوا، ذہنی ٹارچر ہوا، پھر جنسی تشدد کی جو بات کی جا رہی ہے. اب یہ جیل کا ریکارڈ بھی کنفرم کر رہا ہے، جو جیل کا ریکارڈ عدالت میں پیش کیا گیا ادھر بھی سارا کچھ لکھا ہے کہ جب اس کو انہوں نے ریسیو کیا شہباز گل کو تو اس کو تشدد کے نشانات تھے. میڈیکل میں اسے ملنے گیا خود جیل میں، ڈیالہ جیل میں نے اس کا خود یہاں سارا نیلگو بازو دیکھا، حالانکہ وہ 5 یا 6 دن ہوگا، اور اتنی دنوں میں جو نشانات ہیں ٹارچر کے وہ مدھم پڑ جاتے ہیں، لیکن میں نے خود دیکھے ہیں، مجھے کوئی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر ایک پروگرام میں عظمیٰ بحیری صاحبہ میرے ساتھ تھی، وہ کہہ رہی تھی ہم مار ہی اس کو اس لیے رہے ہیں کہ اس کا نام سننا چاہتے ہیں عمران خان. پھر 1-2 اینکرز بھی انہوں نے تو کہا الٹا لٹکا کے مارا ہے. تو ٹارچر ہوا. اب جب آئی جی یا ڈی آئی جی کہتے ہیں جی ٹارچر ہمیں پتہ ہی نہیں کس نے کیا ہے، ہم نے تو کیا نہیں ہے، تو یہ ان کی ذمہ داری ہے میک شور کرنا کہ شہباز گل ان کی کسٹڈی میں تھا. ایسا بیان تو وہ دے رہے ہیں، ہم نہیں دے رہے. اور دوسری طرف ہم نے مجسٹریٹ صاحبہ دیکھیں آج لیکن نام لے کے خاتون جج کو کہنا کہ زیبا آپ کو ہم دیکھ لیں گے، آئی جی آپ کو ہم دیکھ لیں گے، ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم قانونی کارروائی کریں گے آپ کے خلاف. تو آپ قانونی کارروائی کریں گے. وضاحت میں کہا ہے نا آپ لوگوں نے، نہیں ادھر دیکھیں سپیچ لا کے ان میں کہا ہے عمران خان نے کہ ہم آپ کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے، ہائی کورٹ جائیں گے، سپریم کورٹ جائیں گے. اب مجسٹریٹ صاحبہ کا کام تھا، دیکھیں انصاف نہیں ملے گا تو لوگ کیا کریں گے، پھر لوگ سڑکوں پہ ہی آئیں گے نا. اب تشدد ہوا، تشدد کا بھی جسٹیفیکیشن ہوئی نہیں ہے تو مزید ریمانڈ لینے آ گئے. 2 دن انہوں نے جو ریمانڈ میں تشدد کیا، اور کیا گلوانا چاہتے ہیں. آج شہباز گل عدالت میں میرا خیال ہے کیا کہ گیا ہے کہ یہ مجھے ماریں گے، جو بھی کریں گے، میں نے عمران خان کے کہنے پہ کچھ نہیں کیا ہے، یہ ریکارڈ پہ رکھیں، نہ ہی مجھے عمران خان نے کوئی ڈائریکشن دی ہے، یہ مجھے ماریں گے کریں گے تو مجھ سے جیسا بھی بیان لیں گے. بیانات کے حوالے سے جو آپ نہال ہاشمی صاحب نے بھی وہ جوائن کیا ہے، نہال صاحب آپ کو بھی ویلکم کہتی ہوں میں، بلکہ آپ کا ایک کامنٹ ابھی، تاکہ پھر حیدر صاحب سے تو ہم رہنمائی لیں گے لیگلی بھی، کیونکہ یہ جو معاملہ ہے خاص طور پہ یہ جج صاحبہ کے حوالے سے. نہال صاحب آپ لوگ آپ کی یہ ڈسکوالیفائی ہونے والے جو معاملات ہیں اس طرح کے ایشوز کو بھگت چکے ہیں، لیکن پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جب وزیر داخلہ ہو کر جو اس وقت وزیر داخلہ ہے رانا ثناء اللہ صاحب، جب وہ اس طرح کی باتیں کر سکتے تھے تو ہم کیوں نہیں کہہ سکتے. تو بہت ساری چیزیں تو آپ لوگوں سے سیکھی ہوئی ہیں پی ٹی آئی نے جو وہ کر رہی ہیں، اور آپ لوگ ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے بنا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حیدر وحید صاحب بہت اچھے کانسٹیٹیوشنل پریکٹسنگ لائر ہیں. میں بھی چھوٹی موٹی روزانہ کی پریکٹس کر لیتا ہوں. پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے سیکشن 204 ہے کنٹمپٹ کوڈ کے لیے، اس میں بڑا واضح اور 2 ٹوک ہے کہ آپ کسی بھی جو کیس ہے اس پہ اثر انداز ہونا چاہتے ہو، یا آپ کسی جج کے کام میں اثر انداز ہونا چاہتے ہو، یا کورٹ میں زیر سماعت کسی مقدمے کے اندر آپ مداخلت کرتے ہو اور کورٹ کے جو ڈومین ہے اس کے اندر آپ جاتے ہو، تو پھر ہی 204 لگتا ہے. میرے کیس میں تو نہ میں نے جج کا نام لیا تھا نہ کورٹ کا نام لیا تھا، مگر اس کیس میں ایک کیس تھا، کیس ہے. محترمہ زیبا چودھری صاحبہ نے ایک کیس کی کاگنیزنس لی تھی، اور اس کاگنیزنس لینے کی وجہ سے عمران خان صاحب نے ان کا نام بھی لیا، ان کا عہدہ بھی لیا، اور کہا بھی کہ آپ اس کیس میں آپ ہیں. وہ از خود تو وہ کیس نہیں لیتی، اگر وہ ان کی کوئی ذاتی نہ رنجش تھی نہ دوستی تھی شہباز گل صاحب سے، ان کے سامنے ان کے سرکاری جو فرائض منصبی ہے اس میں آیا، انہوں نے اپنے جو بھی احکام صادر کرنا تھا کر دیا. یہاں پہ انہوں نے ان کا نام لے کے جب وہ تو قانونی باتیں ہیں نا نہال صاحب، لیکن یہ نارملائز تو آپ لوگوں نے کیا نا. ابھی چند دن پہلے بینچ تھا عدالتی، آپ کہتے ہیں فل بینچ بنایا، ورنہ تنقید کی آپ لوگوں نے. آج بھی ہم ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں نام لیتے ہیں جج صاحبان کا، جن کے وجہ سے پاکستان کی جوڈیشل تاریخ داغدار ہوئی. آج بھی ہم جسٹس منیر کا نام لیتے ہیں، ہم ریفرنس کے طور پہ لیتے ہیں، دھمکی کے طور پہ نہیں لیتے ہیں. There is a difference between reference and a threat. لیکن نہال صاحب جو رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں آن ریکٹ بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں، بیانات کل سے لوگ دیکھ رہے ہیں اور اس کو دوہرا معیار قرار دے رہے ہیں کہ رانا صاحب نے بھی کہا تھا ہم حکومت میں آئیں گے تو یہ کر لیں گے، اور وہ تو فرق کیا ہے آپ لوگوں کے درمیان؟ نہیں، ہم نے تو کبھی بھی نہیں کہا کسی جج کو کہ ہم حکومت میں آئیں گے. جج نہیں، میں بیوروکریٹ جج میں حیدر صاحب کی طرف جاتی ہوں، سر آپ کی طرف آؤں گی. یہاں پر
ब्यूरोक्रेसी एक इदारों के बारे में बयान के ऊपर सख्त कार्रवाई हो रही है, दूसरा यहाँ जज साहिबा के हवाले से हो रही है, ब्यूरोक्रेसी आम जो सिविलियन अफसरान है उनकी भी कोई अहमियत होनी चाहिए। वैसे नियाज़ साहब आपकी तरफ आती हूँ मैं, हैदर साहब की तरफ। अहमियत ना हो अफसर कवल तो सिविलियन की ना हो। वाह वाह वाह। नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि उनकी भी तो अहमियत होनी चाहिए, आप उसमें भी तो रिस्पॉन्ड करें। नहीं, आप थोड़ी, हमारी भी तो आम आदमियों की भी तो अहमियत। तो सभी की बात करी मैं, तो मैं हैदर साहब की तरफ जाती हूँ। हैदर साहब, जो अगर खान साहब ये बात कहते हैं कि जज साहिबा आपने ऐसा किया है, आपको हम देख लेंगे, या फिर आईजी साहब, ये कितना सीरियस ऑफेंस है? अगर आम हमारे जो नाजरीन है उनके लिए आप बताएं कि इसके ऊपर क्या दहशतगर्दी का और तौहीन अदालत का मुकदमा चलना चाहिए? देखिए, तौहीन अदालत के हवाले से तो ये आसान जवाब लगता है। जाहिर है कि मैं जज जो है वही हैं जो फैसला करेंगे और एक ड्यू प्रोसेस होगा और खान साहब जवाब देंगे और उन्हें पूरा मौका मिलेगा। लेकिन उनका जो बयान है वो रिकॉर्ड पे मौजूद है, और धमकी आमेज बयान इस तरह का जो कि जुडिशल फंक्शंस के नतीजे में दिया जाए और जुडिशल फंक्शंस और जुडिशरी के केस की एडजुडिकेशन में असर अंदाज होने के मुतरादिफ हो, जो कि ये कम से कम था, तो मेरे ख्याल से इसको तौहीन अदालत के ज़ुमरे से बाहर तो ले जाना बड़ा मुश्किल होगा। और खान साहब मेरे ख्याल से अगर थोड़ी बहुत दानिश दिखाएं तो उन्हें चाहिए कि वो बहुत फिलफॉल इसकी माफ़ी नामा तैयार करके किसी तरह माफ़ी तलाफ़ी करके इससे अगर निकल सकते हैं तो ठीक है। लेकिन इसका जो बयान है उसमें तो खान साहब जो फिर देंगे कॉन्टेक्स्ट के, देखें मैंने शहबाज गिल पे तशद्दुद की जो सारी बातें थी उस कॉन्टेक्स्ट में जब रिमांड फिर से दिया गया तो मैं इतना जज्बाती हो गया था, या मेरा मकसद तौहीन नहीं था, लेकिन वगैरह इस तरह की बातें वो ज़रूर करेंगे। लेकिन बात यह है कि चाहे जज साहिबा का फैसला जितना भी गलत था, तो उसका रिकॉर्स ये नहीं था कि आप उन्हें धमकी देते, उसका रिकॉर्स ये था कि आप उस ऑर्डर की तनकीद करते एक ज़ुमरे में रहते हुए और उस ऑर्डर को चैलेंज करते कोर्ट में। तो जो रास्ता कानूनी था वो खान साहब ने नहीं दिया। खान साहब जो हैं वो असल में 5th गियर में चलने के आदी हैं, और जब प्रेशर वो दूसरी पार्टी पर डाल रहे हो, जो कि वो बेशक डाल रहे हैं आजकल, तो वो फिर उससे बिल्कुल रुकते नहीं हैं, वो ज़्यादा सोचने बैठते नहीं हैं फिर जब वो उनके पास मोमेंटम होता है। लेकिन इसी तरह फिर आप मोमेंटम लूज कर जाते हैं। शहबाज गिल के वाक़ये के बाद से हम देखते हैं कि काफ़ी एक सी चेंज है। पहले भी खान साहब जो है वो अग्रेसिव ज़रूर थे, लेकिन वो न्यूट्रल ही कहते थे, और बल्कि उनका तो कहना था कि न्यूट्रल जो है वो एक किरदार अदा करें। तो अब एकदम से बदला, शहबाज गिल के बाद से सब कुछ बदल गया है। और शहबाज गिल साहब की जो बातें थी वो इनसाइटमेंट ऑफ म्यूटिनी के ज़ुमरे में देखी गई, और उसके बाद से जो कुछ रद्द अमल है उसमें खान साहब को मोहतात और दानिश से काम लेने की ज़्यादा ज़रूरत थी, ना कि वो उसी 5th गियर में चलते रहते। उसके बाद लाहौर में भी उन्होंने बड़ा जलसा किया, पिंडी में भी किया, उनकी मकबूलियत जो है वो अपनी जगह कायम ज़रूर थी। लेकिन फिर खान साहब को ये भी देखना चाहिए कि धरना उनका बहरहाल फेल हुआ था, और उसका गुस्सा बाई इलेक्शन में बेशक लोगों ने निकाला हो और वो वाली सपोर्ट उनके पास बेशक इस वक्त वो मोमेंटम हो, लेकिन जब इस तरह रियासती इदारे एक तरफ हो गए और उन्हें ये समझ आ गई कि आप जो है किसी को छोड़ने नहीं वाले, तो फिर मेरे ख्याल से जो नहीं छुटेगा वो शायद इमरान खान साहब खुद हो। तो उनको भी ये सोचना चाहिए, नजरसानी करनी चाहिए कि 5th गियर में और लाकानूनियत का रास्ता भी लेते हुए इस तरह से नहीं जाया जा सकता। उनके पास बहुत मोमेंटम, बहुत पॉलिटिकल कैपिटल उन्होंने बना लिया पिछले कुछ महीनों में, नाकाबिले यकीन हद तक मैं कहूँगा, क्योंकि मैं 10% मकबूलियत होगी उनकी नो कॉन्फिडेंस के वक्त में। एक बात कह रहा हूँ, ज़ाहिर अंदाजा है बिल्कुल। और जिस तरह हमने कराची के इलेक्शन का भी, इंतखाबी नताइज का भी हैदर हवाला दिया, अगर आप मुझे इजाजत दें मैं एक ब्रेक की तरफ जाऊंगी, इसके ऊपर आपका वो हर चीज अपनी खराब करने पे ये आप बिल्कुल, और ये मोमेंटम होता है पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी तो डेफिनेटली, जिस तरह आपका उरूज भी एक मोमेंटम के थ्रू होता है, जवाल भी का भी मोमेंटम जो है फिर रोकना मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल, जैसे हमने इब्तदाई में भी जिक्र किया कि नहीं समझ आता कि ये किन बेसिस के ऊपर पॉलिसी चल रही है, लेकिन आप ये समझते हैं कि तौहीन अदालत का इस इमरान खान के जो जज साहिबा के बारे में बयान है उसमें बड़ा मवाद है। खान साहब के लिए बेहतर होगा अगर इसके ऊपर वो वजाहत या अदालत के सामने एक माफ़ी रख देते हैं। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद के हवाले से भी बड़ी मुतजाद बातें हैं, जैसा कि नाज़रीन आप देख रहे होंगे, आज उनकी अस्पताल से वीडियोज़ भी सामने आई, उनका अदालत में जो बयान है उसके ऊपर भी कॉमेंट्स हासिल करते हैं एक ब्रेक के बाद।
بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے لیے بڑھتی ہوئی مشکلات کے حوالے سے, کیونکہ اب ہے معاملہ عمران خان کے حوالے سے. حکومت کہتی ہے کہ ان کو کسی بھی طریقے سے جلد گرفتار کریں گے. میں ان کا ایک بیان اور بھی سن رہی تھی رانا ثناء اللہ صاحب کا. وہ کہتے ہیں کہ ان کو عمران خان کو ان کی مرضی کی جیل میں بھی رکھا جا سکتا ہے, اسلام آباد میں نظر بند بھی کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک معاملہ ایسا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اور خان صاحب کے بیانات کے حوالے سے ان کے لیے مشکلات بن رہی ہیں, اور حکومت بھی کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہے. اب عثمان ڈار صاحب, مسئلہ ایک اور بھی ہے, آپ لوگ اپنے اقدامات کی ذمہ داری نہیں لیتے ہیں, جس سے یہ سوال اٹھتا ہے کہ بطور پارٹی آپ لوگوں کی اپنی جدوجہد ہے کیا؟ اب خان صاحب یہ بھی تو انکشاف کر چکے کہ 2008 سے ہمیں ادارے رپورٹس دکھاتے تھے کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں, تو پھر آپ لوگوں کی اپنی ورکنگ کیا تھی ان لوگوں کے خلاف؟ تبھی تو پھر وہ جو معاملات عدالتوں میں گئے وہ ادھر ادھر ہوتے رہے, کوئی کرپشن کسی کے اوپر ثابت نہیں ہوئی. دیکھیں, پہلے تو میں اس بزدل وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ پہ بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں کون شخص بول رہا ہے دہشت گردی کے حوالے سے, اور عمران خان پہ دہشت گردی کا یہ شخص پرچہ کرا رہا ہے. یہ رانا ثناء اللہ خود پورے پاکستان میں ایک دہشت گردی کی علامت ہے. دیکھیں ماڈل ٹاؤن ثانیہ قوم بھولی نہیں ہے, یہ خود ان کا کیا کردار رہا ہے, کس طرح کے. اور ماڈل ٹاؤن کے اوپر آپ لوگوں نے کیا کیا؟ چودھری شیر علی کو لے لیں, 12 قتل رانا ثناء اللہ نے کیے کروائے. ہم نہیں کہہ رہے, نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں. آپ نے اپنے دور میں کیا کارروائی کی دہشت گرد ہے, اور عمران خان کو رانا ثناء اللہ کے اوپر منشیات کا ایک ایسا مقدمہ جس کو آپ کہتے ہیں اپنی غلطی تھی, اس کے علاوہ آپ نے کیا کیا رانا ثناء اللہ کے خلاف؟ میں یہ سمجھتا ہوں میرا مسئلہ یہ کہ پھر آپ کے الزامات کو کیسے سیریس لے لیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت کی یہ کوتاہیاں ہیں کہ یہ سارے کچھ چیزیں سامنے آنی چاہیے تھی, لیکن جب آگے موقع ملے گا انشاءاللہ تعالی یہ سب کچھ سامنے آئے گا. میں تو آپ کے پروگرام سے ہی وزیر اعلیٰ پنجاب جو پرویز لائی سے, اور خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان صاحب, انہیں میں اپیل کرتا ہوں کہ جو معیار وفاق میں سیٹ کیا جا رہا ہے تقاریر کے حوالے سے, دہشت گردی کے پرچے کرانے پہ ATA کے, تو یہ ساری نون لیگ یا PDM کے رہنماؤں کی تقریریں نکالیں, دیں دہشت گردی کے پرچے جو جس کا تعلق جس صوبے سے ہے, پھر انہیں پتہ چلے. مقصد یہ ہے کہ آپ نے جو انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. آج عمران خان کے لیے ایک معیار بنایا جا رہا ہے, کیونکہ عمران خان سے یہ سب خوفزدہ ہیں, عمران خان کی مقبولیت سے خوفزدہ ہیں. جو کراچی میں پوری کی پوری PDM کی ضمانت ضبط ہوئی ہے, جو سیاسی دکانیں ان کی بند ہو رہی ہیں پاکستانیوں, اس کے خوف میں یہ سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن ڈار صاحب میرا ایک سوال ہے, آپ لوگوں کی اپنی ججمنٹ کا معیار کیا ہے؟ کیونکہ اب آپ لوگ خود یہ باتیں کر رہے ہیں, کوئی مخالف نہیں کہہ رہا, آپ لوگ کہہ رہے ہیں ہم سے الیکشن کمشنر کو بھی انہوں نے لگوایا تھا اداروں نے, پھر آپ کہتے ہیں رانا ثناء اللہ کا کیونکہ مقدمہ فلاپ ثابت ہوا تو وہ بھی انہوں نے بنوایا تھا, پھر اس کے علاوہ جو بھی فیصلہ آپ کو غلط لگتا ہے وہ آپ ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں. تو ہو سکتا ہے جب آپ کہتے ہیں کہ ہمیں رپورٹس اداروں نے دکھائی تھیں ان سیاستدانوں کے خلاف, تو اب جب یہ مقدمے غلط تھے تو ہو سکتا ہے وہ ان رپورٹس میں بھی صداقت نہ ہو. آپ کہتے ہیں دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھ جائیں گے, ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. انشاءاللہ تعالی جب میرا کپتان دوسری اننگز کھیلنے آئے گا, پہلی اننگز میں انہیں کافی ہاتھ لگے ہیں, پھر وہ بھی بدلیں گے, کیونکہ عمران خان کو میں نے اپنے لیڈر کو ہمیشہ ایک پازیٹیو فریم آف مائنڈ میں دیکھا. انہوں نے ہمیشہ لوگوں کو ایک پازیٹیو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا ہے کہ یہ مجھے ڈچ نہیں کر سکتا, غداری نہیں کر سکتا, دھوکہ نہیں کر سکتا. اس لیے ان کو ہمیشہ یہ نہیں کہ حکومت کی میں بات کروں, ہماری پارٹی میں بھی لوگوں نے اب حکومت میں آئیں گے جو کسر رہے گی وہ بھی اب جب وہ سیکنڈ اننگز کھیلنے آئیں گے نا پاکستانیوں, ان عظیم پاکستانیوں کے ووٹ کی طاقت سے 2 تا اکثریت لے کے, پھر آپ لوگوں کو ایک ڈیفرنٹ عمران خان نظر آئے گا. یہ جو مجھے اب زیادہ خطرناک تو نہیں ہوں گے. دیکھیں پہلے تو میرے لیڈر نے کہا تھا کہ میں حکومت میں کم خطرناک ہوں, باہر نکلا تو سب کے لیے خطرناک ہوں گا. تو وہ دیکھ رہی ہے قوم اور یہ PDM بھی کہ عمران خان ان لوگوں کے لیے ایک خطرے کا طوفان بنا ہوا ہے. نہال صاحب یہ تو پھر ایک وشس سائیکل ہوگا جو کبھی ختم نہیں ہوگا. اب آپ لوگ بتائیے آپ لوگ کس قسم کا گڈ کاپ بیڈ کاپ کر رہے ہیں؟ کیونکہ آج بھی میاں جاوید صاحب نے کہہ دیا کہ کون ہے جو آج بھی عمران خان کو گرفتار ہونے سے بچا رہا ہے. تو ہر روز جو مقدمے ان کے بات ہونے سے پہلے ان کے اوپر بن رہے ہیں, تو ہمیں تو نہیں لگ رہا کہ ان کو کوئی لاڈلا ٹریٹمنٹ مل رہا ہے اس وقت, لیکن آپ لوگ لگتا ہے کہ سیف سائڈ رکھ رہے ہیں اپنے انقلابی اور مزاحمتی بیانیے کی. دیکھیے جی, میاں جاوید لطیف کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں. گورنمنٹ جو ہے وہ نہ سیف سائڈ کرتی ہے, نہ بیڈ کاپ کرتی ہے, نہ گڈ کاپ کرتی ہے. ہم عمران خان کی طرح جعلی مقدمہ نہیں بناتے ہیں جیسے انہوں نے رانا ثناء صاحب پہ بنائی, دیگر ہمارے لوگوں پہ بنائی. ہم دیکھیں گے اس میں قانون کیا کہتا ہے, قانونی ماہرین کیا کہتے ہیں, تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے جو مقدمہ بنے گا وہ بنائیں گے.
निहाल साहब, होता हुआ नजर नहीं, मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर नजर नहीं आ रहा। एक तो हैदर साहब की अभी आपने बात सुनी इमरान खान के बयान के हवाले से, वो कहते हैं तौहीन अदालत का तो आपने दहशत गर्दी के तहत आप लोगों ने कर दिया। दूसरी बात यह है कि आप लोगों ने टीवी चैनल भी एक कल भी बंद हुआ, हमने सुना है पैमरा की तरफ से जो अहकामात जारी किए गए थे वो थे कि उनकी बराह रास्त तकरीर नहीं दिखानी इमरान खान साहब की। किन बेसिस के ऊपर कल वाली कार्रवाई? और उससे पहले शहबाज गिल ने जिस चैनल के ऊपर बयान दिया वो एक बहुत देखा जाने वाला चैनल है, वो अभी तक बंद पड़ा है, ना उन चैनल को नोटिस का जवाब देने का टाइम दिया गया। तो एग्जैक्ट वही चीज हो रही है जिस आजादी इजहार की आप लोग ऑपोजिशन में बात करते नहीं थकते थे। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जो कुछ इमरान साहब के दौर में होता रहा है वो उससे बहुत कम है। वो बदतरीन दौर था मीडिया के लिए भी, मीडिया मालकान के लिए भी, वर्किंग जर्नलिस्ट के लिए भी, आम लोगों के लिए भी। वो इंस्ट्रक्शंस देते थे, वो पाबंदियां लगाते थे। हमारे दौर में अफसरान खुद मुख्तार हैं, वो अपने जिम्मेदारी के तहत फैसले करते हैं। अगर कोई पैमरा के अफसरान ने फैसला किया है, उनके जिम्मेदारों ने किया है, और अगर वो गलत है तो वो लोग जाएं, जाकर के मुकदमात फाइल करें, अदालतें आजाद है, जाकर के वहाँ अपने रिड्रेस कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर चीज बहुत ही शानदार सा है, मगर जो माहौल इमरान खान साहब ने बना दिया और पीटीआई के लोगों ने बना दिया है वो हमारे माशरे के लिए, हमारे मुल्क के लिए, मुल्क की मैशत के लिए, मुल्क की एकजहती के लिए बहुत ही नामुनासिब। मैं खैर निहाल साहब आज थोड़ी हैरान हुई क्योंकि मैं समझ रही थी तौहीन अदालत के मामले पे आपका मुख्तलिफ ओपिनियन होगा, आप उससे खुद भुगत चुके हैं। आपकी जमात में तलाल चौधरी साहब और दानियाल अजीज साहब भी 5 साल के लिए नाअहल हो चुके हैं, लेकिन आप समझते हैं कि इमरान खान के खिलाफ ये कार्रवाई हुई तो वो आपके बयान से डिफरेंट थी उनकी बात। मुझे एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाना है, मैं फिर हैदर वहीद साहब से जानूंगी कि मजीदा इंसानी हुकूक के एतबार से भी जो शहबाज गिल के ऊपर जिनसी तशद्दुद का इल्ज़ाम था, लेकिन आज जो उनका अपना बयान है उस पर तशद्दुद की तो उन्होंने बात की है अदालत के सामने, लेकिन थोड़ी मुख्तलिफ है। इसकी डिटेल्स को हम कैसे देखें ये हम हैदर वहीद साहब से पूछते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात करें इस वक्त जो मुल्की सियासी मंजरनामे पर केसेस का और इस किस्म के मामलात का एक चल रहा है। हैदर वहीद साहब, ब्रेक से पहले शहबाज गिल साहब के बारे में मैं आपसे जानना चाह रही थी। अब इस मामले को बड़े सेंसिटिव तरीके से हम तो देख रहे हैं और इसके ऊपर बात भी कर रहे हैं कुछ दिन से, क्योंकि एक तरफ से जो इल्ज़ाम है जो खान साहब कह रहे हैं, पीटीआई कह रही है, वो बहुत संजीदा है। इंटरनेशनली भी अगर हम इस हवाले से देखा जाए कि जिनसी तशद्दुद किया गया, एक वो कह रहे हैं कि सियासी पॉलिटिकल प्रिजनर बना के उनके साथ। दूसरी तरफ है उनके कुछ वीडियोस जो इस्लामाबाद पुलिस जारी कर रही है इसको काउंटर करने के लिए कि वो वैसे नहीं होते जब वो अदालत में पेश हुए थे और उनकी तबीयत ख़राब थी पिछली बार, जब वो अस्पताल में हैं तो वो ठीक ठाक हैं, खाना शाना खा रहे हैं, ये सारा कुछ। अब आप इसके आपकी नज़र में इसको किन बेसिस के ऊपर देखा जाए, ये जो इल्ज़ाम की हद तक भी बात है शहबाज गिल के हवाले से, क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट ये बात मान नहीं रही है और खुद गिल साहब जो आज बात कर रहे हैं उसमें जिनसी तशद्दुद तो नहीं, लेकिन आंखें बंद करके उनके ऊपर जिस वक्त हिरासत में लिया गया था उसके बाद तशद्दुद का इल्जाम उन्होंने लगाया। हैदर साहब जी, ये कंसर्निंग है बहुत, लेकिन देखें बात ये है कि जिस तरह की बात गिल साहब ने पहले कही, हमारे जस्टिस सिस्टम में आई थिंक गुंजाइश होनी चाहिए कि इसका अजाला हो सके और ये पीछे से बूट लगे बगैर किसी को सज़ा मिल सके। और ये इस तरह के मामलात और ये जो कहानियाँ निकल रही हैं, जो भी सच है नहीं है हमें नहीं पता, लेकिन ये कंट्रोवर्सी जो है ना ये इस तरफ होनी नहीं चाहिए। अगर तो उन्होंने इंसाइट की है म्यूटनी तो उसके नतीजे में बहुत स्विफ्टली आगे बढ़ते हुए हमारे जस्टिस सिस्टम में गुंजाइश होनी चाहिए कि उनको सज़ा मिले और ये पीछे से बूट ना मारने की ज़रूरत हो और भी कोई हथकंडे इस्तेमाल करने की किसी को ज़रूरत ना हो। तो पहले तो ये कि उन्होंने जो बात की वो ना सिर्फ के नामुनासिब और गैर अखलाकी थी, बल्कि वाक़ियतन मेरे ख्याल से अगर उसका कॉन्टेक्स्ट देखें तो मैं अगेन आई एम नॉट द जज और द ज्यूरी और द एग्जीक्यूशनर, बट आई विल से कि तासुर ये ज़रूर मिलता है कि वो एक डिसेंट क्रिएट करना चाह रहे थे और मेरे ख्याल से कहीं से भी ये काबिल कबूल नहीं होना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ अब उन्होंने जो भी कहा और किया उससे जो है सारी अटेंशन, और उन्होंने बहुत गलत कहा और बहुत गलत किया, लेकिन उससे अटेंशन हट जाती है जबकि इन दीगर मामला जो इंसानी हुकूक के हवाले से हैं वहाँ पे तवज्जो जाए, क्योंकि इंसानी हुकूक ऐसी चीज़ है अफसर के जिसका फिर उस चीज़ से ताल्लुक नहीं रह जाता कि उन्होंने क्या कहा और क्यों कहा और वो कितने बुरे आदमी और कितनी उन्हें कड़ी सज़ा होनी चाहिए जी। इंसानी हुकूक ऐसी चीज़ है कि जिसके हवाले से अभाम भी जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। तो शायद अब मुझे नहीं पता कि गिल साहब के साथ तशद्दुद हुआ है या नहीं हुआ है,
لیکن جو اس کا ابہام کریٹ ہو گیا ہے وہ ان اینڈ آف اٹ سیلف نظام کے لیے نقصان دہ ہے. تو میرے خیال سے یہ لیکن یہ حیدر صاحب پھر اس کا کوئی تو طریقہ ہونا چاہیے نا, اس کا کوئی تو طریقہ ہونا چاہیے, کیونکہ جو ایک ان کو اعتبار میڈیکل بورڈ کے اوپر نہیں, اور خان صاحب کا یہ جنسی تشدد کا جو شہباز گل کے حوالے سے انہوں نے بیان دیا تھا, اسی کے دیکھا دیکھی ایک یوٹیوبر اور کئی لوگوں نے جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی, ایک یوٹیوبر نے بھی کی, جس کو کل رات کو کراچی سے حراست میں لے کے اسلام آباد پولیس نے مقدمہ ان کے اوپر بھی کرایا. تو اس چکر میں دوسرے لوگ بھی پھنس رہے ہیں. کوئی تو طریقہ ہوگا جس سے پتہ چلے کہ واقعی ہی کیا شہباز گل کے اوپر جنسی تشدد ہوا, یا ریمانڈ کا جو ایک طریقہ ہوتا ہے اٹ سیلف اس کے اوپر کوسچنز ہیں کہ ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے, یا وہی طریقہ ہوا جو باقیوں کے ساتھ بھی ایک جسمانی ریمانڈ کے اندر کرتی ہوگی پولیس وغیرہ. دیکھیں ان کا جو جسمانی ریمانڈ پھر سے دے دیا گیا جوڈیشل کسٹڈی کرنے کے بعد, وہ تشویشناک تو ہے, لیکن ممکن ہوتا ہے اس کے لیے نئی سرکمسٹانسز دکھانی ہوتی ہیں کہ تشویش کے لیے ان کی پھر سے ضرورت ہے. لیکن ان سرکمسٹانسز میں جہاں اس طرح کے الزامات لگ رہے ہیں, آپ کو ویڈیوز آ رہی ہیں کہ صحیح ہیں یا غلط ہیں, تو میڈیکل بورڈ جو ہے وہ تسلی بخش تشکیل دے کے اس کے نتیجے, اس کی رپورٹ کے نتیجے میں فیصلے کر کے تحفظ کرنا کسی کا, یہ پھر بہت ضروری ہو جاتا ہے کورٹ کے لیے. اور اسی لیے میرے خیال سے یہ بات اب جو کنٹروورشل ہوتی جا رہی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے, اور فوکس رہنا چاہیے تھا اسی چیز پہ کہ گل صاحب نے جو بات کہی ہے وہ نہ صرف کہ غفلت ہے, غیر اخلاقی ہے, نامناسب ہے, بلکہ مجرمانہ ہے, اور اس پہ فلیسٹ پروسیکیوشن ان اکارڈنس ود دا لا ہونی چاہیے, اور اس طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے تھی کہ اس طرح کی چیزیں آگاہ نہیں ہو سکتی اور ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا, نہ کہ ان کے اب ہم انسانی حقوق کے حوالے سے جو ابہام کریٹ ہو گیا اس کی بات کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے ہمارے جسٹس سسٹم میں بھی ایسی گنجائش ہونی چاہیے کہ ازالہ ہو سکے اس طرح کی باتوں کا, اور دوسری طرف جو ہے وہ میرے خیال سے عمل درآمد بھی کچھ اس پہ ایسا ہونا چاہیے کہ معاملات جو ہیں وہ ڈائگریس کر کے یا ڈسٹریکٹ ہو کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی طرف نہ, بلکہ ان کی جو ایکچولی ان کی جو بات ہے کیا وہ جرم تھا یا نہیں تھا اسی پہ رہنی چاہیے, اسی پہ رہنی چاہیے. اب کیونکہ یہ معاملہ الجھتا ہی جا رہا ہے, کبھی کچھ صحافی بھی کہتے ہیں کہ ان کے اوپر ہوا تشدد, دوسری طرف سے پھر مختلف قسم کی بات آتی ہے. اور بات ہے اب سر ایک اس میں بات یہ کہ دیکھیں اب ہوا یہ ہے کہ جب سے یہ اس طرف معاملات گئے ہیں تو ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پولرائزیشن بھی ہو گئی ہے اور زیادہ معاملات کشیدہ ہو گئے ہیں, اور میرے خیال سے یہ اس کا آگے جا کے اس کشیدگی جو ہے اس کا میرا نہیں خیال کہ بہت اچھا کوئی نتیجہ نکلے گا, کیونکہ اب میرے خیال سے اب ہم یہ جو ایک چیپٹر ہے اس میں کہ خان صاحب کی نو کانفیڈنس کے بعد کا جو ہے جو کہ الیکشن سے پہلے لگتا ہے کہ اس طرف جائیں گے, تو ہم وہاں پہ کافی تلخ طریقے سے جو ہے وہاں پہ ہم بات کر چکے ہیں. وہی نظر آ رہا ہے. ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں, پھر نہال ہاشمی صاحب کا کامنٹ. بریک کے بعد خوش آمدید, وقت کم ہے. کوئک کامنٹ نہال صاحب, پہلے آپ کے پاس آتی ہوں. آپ لوگ جب پی ٹی آئی نے دھرنا دیا تھا تو اس وقت کیا نہیں ہوا تھا, لیکن آپ لوگ کچھ نہیں کر سکے تھے, حکومت میں تھے آپ لوگ اس وقت بھی. اب آپ کے ساتھ ہیں بہت ساری پاورز کمبائنڈ, تو آپ اپنے سر کے اوپر یہ ساری چیزیں لینے کو تیار ہیں کہ آپ کے کسی پولیٹیکل پریزنر کے ساتھ جنسی تشدد ہوا, اب وہ حیدر صاحب نے بتایا کہ اس کو ثابت کرنا تو ہمیں نہیں سمجھ آ رہا کہ کیسے ہو سکتا ہے, غداری کے الزامات لگے, فارمر پرائم منسٹر کے اوپر دہشت گردی, یہ سب کچھ اپنے سر کے اوپر اپنی ریپوٹیشن کے ساتھ آپ لوگ دیکھ سکیں گے آنے والے سالوں میں؟ دیکھیے میں ایک بات آپ کو بتاؤں, تشدد کسی بھی فارم میں ہو, کسی کے ساتھ بھی ہو, کہیں بھی ہو, نہ ہماری دین اس کی اجازت دیتا ہے, نہ ہمارے آئین اس کی اجازت دیتا ہے, نہ ہمارا معاشرہ اس کی اجازت دیتا ہے. مگر عمران خان صاحب نے اس سے زیادہ بڑا تشدد عثمان ڈار صاحب کے ساتھ کر دیا. اگر کل کو وہ باعزت بری بھی ہو جاتے ہیں, مگر عزت سے وہ بری بھی اگر عدالت سے ہوتے ہیں تو عزت سے بری نہیں ہو رہے, کیونکہ انہوں نے جو ان پہ الزام لگا دیا, انہوں نے جو الزام لگا دیا بغیر تفتیش کے, بغیر تحقیق کے. اور دیکھیے ہمارا انٹرنیشنل امیج بہت ڈسٹارٹ ہوا ہے. وہ تو ان کو کہا ہوگا نا شہباز, دیکھیں نہال صاحب جی نہیں, شہباز صاحب سے تو وہ ملے ہی نہیں, شہباز گل سے تو وہ ملے نہیں, انہوں نے بغیر ملے ان کے حوالے سے ایک الزام لگا دیا. شہباز گل پہ بھی الزام لگائیے. اب شہباز گل معاشرے میں بری تو ہو جائے اگر وہ, تو مگر معاشرے میں عزت دار طریقے سے تو بری نہیں ہوئے, ان کے لیڈر نہیں ان پہ الزام لگا دیا. عزت نا عزت کا تو کوئی یہ تو ایک بڑی آپ اسٹگما والی بات کر رہے ہیں, یہ تو بڑی زیادتی ہے. اگر ایسا کچھ ہوا وہ وکٹم ہوں گے, اگر ایسا خدا نخواستہ ہوا تو نہال صاحب. ویسے میں بیسک ایک بات کر رہی تھی, آپ کنٹینیو کریں. وکٹم تو ان کی پارٹی نے بنا دیا, ان کو اسکیپ گوٹ کے طور پہ استعمال کیا گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں میچیورٹی کی طرف جانا چاہیے.
ہم نے ایشوز کو ہمیں خود حل کرنا چاہیے. اور دیکھیے بہت ساری ایسی چیز ہوتی ہیں جس کو ایوائڈ کیا جا سکتا ہے, جس کے لیے تحقیقات ہونی چاہیے. کسی چیز کو تحقیقات, خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ بغیر سوچے سمجھے, جیسے وہ ہماری قیادت کو چور ڈاکو کہہ دیتے تھے, ہر کسی کو برا بھلا کہہ دیتے تھے, وہ اسی طرح سے یہ یہاں پر بھی انہوں نے اس طرح کی بات کر دی شہباز گل صاحب کے حوالے سے. اور ایک نیا کنٹینٹ, اور شاید اس کے پیچھے ایک چیز ہو کہ ان کا توسہ خانہ لوگ بھول جائیں, یا ان کے جو دیگر معاملات اس کو لوگ بھول جائیں, فورن فنڈنگ کو بھول جائیں. یہ ساری چیزیں بھولنے کے لیے شاید ایک نیا انہوں نے اسٹنٹ کھڑا کیا ہے اس طرح کی باتیں کر کے, کہ جناب پھر وہ ساری چیزیں پیچھے چلی جائیں اور شہباز گل صاحب اور ان کی مظلومیت اور ان کے جنسی تشدد. اب آپ تو خیر بہرحال میں جی مجھے اب آگے میں وقت بہت کم ہے, میں ڈار صاحب کا جاتے ہوئے کامنٹ, ایک اور ایشو بھی آپ لوگوں نے کی, ایک اور درخواست بھی ہے خان صاحب کو نااہل کرانے کے لیے کاغذات نامزدگی میں ان کی بیٹی کا ذکر نہ کرنے پہ. اس پہ ہم کل بحث کریں گے, اپنی گفتگو میں لائیں گے. اب ڈار صاحب جاتے جاتے آپ لوگ اپنی مزید نقصان سے بچائے گی پارٹی, یا پھر وہی باتیں ہوں گی کہ ہم اسلام آباد بند کر دیں گے, جیسا گنڈا پور صاحب کی کل بات تھی, ملک بند کر دیں گے اور چھوڑیں گے نہیں کسی کو؟ دیکھیں اس فاشسٹ حکومت کا جو بھی اقدامات ایسے غیر قانونی اٹھائیں گے تو عوامی رد عمل آئے گا. میں دو امپورٹنٹ باتیں کر رہا ہوں اینڈ میں. ایک, شہباز گل کے تشدد کے حوالے سے ہم نے دو چیزیں ڈیمانڈ کی تھی. ایک, ہم نے پہلے کہا انہیں جی جوڈیشل کمیشن بنا دیں. جب تک ایک جوڈیشل کمیشن آزاد نہیں بنے گا طے ہی نہیں ہو سکتا کس قسم کا تشدد ہوا ہے. دوسرا, اگر نہیں بنانا, ہم نے کہا جی خواجہ سعد رفیق صاحب کو, مصطفیٰ نواز کھوکھر جو سینیٹر ہیں ان کو, اور شری مزاری صاحبہ کو, ان تینوں کو بنائیں کمیٹی اور یہ کر لیں. اب ان کو اپنے لوگوں پہ یہ اعتبار نہیں ہے. اور تیسری چیز جو میں آخر میں کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں ہمارے اوپر الزام تھا کہ 2018 کے الیکشن میں ہم نے کراچی میں ایم کیو ایم کہتی تھی مینڈیٹ چھینا گیا, اسٹیبلشمنٹ نے, طاقتوں نے یہ چھین کر ہماری سیٹیں عمران خان کو دی. آج میں آپ کے پروگرام سے آخر میں ایم کیو ایم والوں سے پوچھتا ہوں کہ کل جو عبرتناک شکست ان 11 جماعتوں کو ہوئی, وہ کیا آج ساری طاقتیں تو ان کے ساتھ ہیں؟ اب یہ بتائے نا قوم کو, کوئی چھوٹا مارجن نہیں تھا, ضمانت ضبط ہو گئی ہے ان کی. الیکشن شفاف ہوا, الیکشن شفاف دے, الیکشن کمیشن پہ ٹرسٹ بحال ہوا آپ لوگوں کا. ابھی بھی شفاف کیوں نہیں ہے؟ آپ نے اچھا کیا سوال اٹھایا. یہ کہتے ہیں نا ٹرن آؤٹ کم تھا, یا بڑے لوگ 50% لوگ اس حلقے کے ووٹ ڈالنے آئے ہیں, وہ ووٹ ہی نہیں ڈال سکے. کیوں جی؟ ووٹ ہی کسی اور جگہ چلا گیا. والد کا ووٹ ادھر ہے, بچوں کا چلا گیا ہے, ہسبینڈ کا ووٹ ادھر ہے, وائف کا چلا گیا ہے. یہ نلائکی نہلی ہے ہمارے الیکشن کمیشن. لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگوں نے بہت بڑے مارجن سے آپ یہاں پہ بھی جیتے, پنجاب میں بھی وقت ووٹر لسٹیں ٹھیک کریں. ابھی بھی اگر الیکشن کمیشن والے مجھے سن رہے ہیں آپ کے پروگرام سے, قوم انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی. 2 گھنٹے لائن میں لگنے کے بعد آپ جائیں اور آپ کو پتا چلے آپ کا ووٹ ہی نہیں ہے, اور لاسٹ الیکشن میں 2018 میں آپ نے ووٹ وہاں ڈالا ہو, تو یہ ظلم ہو رہا ہے. یقیناً کراچی کا جو الیکشن ہے یہ آپ لوگوں کی بڑی کامیابی ہے. وقت ختم ہو گیا. عثمان ڈار صاحب بہت شکریہ آپ کا, نہال ہاشمی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ کا بھی بہت شکریہ, اور آپ کی قیمتی جو قانونی معاملات کے اوپر رائے تھی اس کے لیے. آج کے لیے ناظرین اجازت دیجیے, خدا حافظ.